अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बादशाह की खूबसूरत जो अजीज़ मिस्र था उसकी इंतहाई खूबसूरत बीवी ने कमरे में बंद किया और अपनी तरफ जिना की दावत दी। आज का कोई लिबरल होता ना, कहते हैं एक्चुअली एक आदमी मुसाफिर है, एक्चुअली रिश्ता मिलने का भी चांस नहीं है। एक साहब ने मुझे कहा कि मैं हाथ से अपनी ख्वाहिश पूरी करता हूँ, एक्चुअली मैं क्या करूँ, मेरी शादी नहीं हो रही। मुफ्ती साहब ये टोपी ड्रामे जो आजकल डॉक्टरों ने भी बाज लगा दी है इस काम पे लोगों को। मैंने कहा मेरे भाई, कुरान मजीद में अल्लाह का हुक्म है इल्ला अला अज़वाजिहिम, मर्द अपनी ख्वाहिश बीवी के अलावा किसी और रास्ते से पूरी नहीं कर सकता। अच्छा मसला हया के ख़िलाफ़ है लेकिन बताना ज़रूरी है, ज़ौजा से के हाथ के ज़रिए इंसान डिस्चार्ज हो सकता है। हया के ख़िलाफ़ मसला है लेकिन ये बहुत पूछते हैं लोग, कुछ मसाइल बोलते हुए मुझे खुद एक दिमाग पे बोझ होता है। तो ज़ौजा के साथ तो ये जायज़ है, अपने हाथ से अपनी ख्वाहिश पूरी करने की शरीयत में आपको इजाज़त नहीं है। तो आप खूब समझ लो, अल्लाह ताला ने मर्द को ये हुक्म दिया है कि वो सिवाय शादी के उसके पास अपनी बीवी के अलावा अपनी ख्वाहिश पूरी करने का कोई रास्ता नहीं है। अब अल्लाह आपकी इस मजबूरी को मजबूरी नहीं मानते कि एक्चुअली मैं सफ़र में हूँ, मैं स्टडी के दौरान तो मैं हैंड प्रैक्टिस से अपनी ख्वाहिश पूरी नहीं करूँगा तो मैं डिप्रेशन में जाऊँगा। तो भाई तू शादी करना बैठ के। अगर आप ये कहते हो कि मुझे रिश्ता नहीं मिल रहा तो अपना मयार गिराओ। आप बोलो कि मेरे स्टैंडर्ड का नहीं मिल रहा तो स्टैंडर्ड क्या करो, बोलो ना, कम करो। आप अल्लाह मियाँ का ये हुक्म है, अपना स्टैंडर्ड क्या करो, आप कम करो। ये भी कुरान में है, वमन लम यस्तति मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मुमिनात फमिम्मा मलकत ऐमानुकुम। अल्लाह कहते हैं कोई आज़ाद औरत शादी के लिए ख़ानदानी औरत नहीं मिल रही, किसी की बांदी से शादी कर लो। अरब में बांदी का लेवल बहुत कम होता था और अल्लाह ने फरमाया ज़ालिक लिमन खशियल अनत मिनकुम, जिसको जिना या बुराई का खतरा है ना वो ये काम करे। तो क्या मतलब अल्लाह क्या हुक्म दे रहे हैं, अपना स्टैंडर्ड क्या करो, बोलो ना, गिरा दो। और ये अल्लाह ने मर्द में ख्वाहिश नफ्स मुसल्लत इसलिए की है कि ना चाहते हुए भी शादी करे। ये इसलिए नहीं की है कि हाथ से फारिग होकर अपने आप को ठंडा कर ले और शादी 10 साल के लिए मुअख्खर कर ले। ये तो मुसल्लत की गई है क्योंकि शादी को इस्लाम ने आप पे नहीं छोड़ा, फितरत ने आप पे नहीं छोड़ा। हम और आप पे छोड़ा होता तो हम 50-50 साल के होके भी नहीं कर रहे होते। जो काम इंसानियत की बका के लिए जरूरी था ना, अल्लाह ने वो हमारे मशवरे पे नहीं। अल्लाह चाहते हैं कि नस्ल बढ़े, तो इसलिए ये चीज अल्लाह ने मुसल्लत कर दी है कि लोगों से अल्लाह मशवरा नहीं लेंगे कि एक्चुअली आपको करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। अल्लाह मुसल्लत इतनी कर देते, आदमी कहता है भाई मेरा दिमाग फट रहा है, मैं बुराई की तरफ जा रहा हूं, मेरे पास करने के अलावा अब कोई ऑप्शन है नहीं, तो मुसल्लत हो जाए। क्यों, इसका फायदा क्या होगा, मजबूर होकर आप निकाह करोगे, एक दूसरी औरत को भी आप बुराई से बचा लोगे और दोनों के मिलाप से औलाद होगी जो अल्लाह चाहते हैं कि नस्ल बढ़े। ये तो फैमिली प्लानिंग वाले कहते हैं कि नहीं बढ़े, लेकिन अल्लाह नहीं मानता इन चीजों को। नहीं आ रही बात, मेरा ख्याल है। तो ये फितरत ने मुसल्लत की है। तो अगर हम मुजजनी की इजाजत दे दें तो उस फितरत जो आपसे चाह रही है आप उसके अगेंस्ट चलना, बोलो ना, शुरू। मिसाल के तौर पर फितरत आपको भूख लगाती है रोटी की, क्यों लगाती है, चोरी करके खाओ। इसलिए ना चाहते हुए भी आप कमाएं, कारोबार करें या मुलाजमत करें। उस मुलाजमत करने से क्या होगा, सिर्फ आपको फायदा नहीं होगा, आपके बॉस को फायदा होगा, उसका बिजनेस चलेगा, उसके बिजनेस चलने से लोगों को फायदा होगा। तो ये सब चीजें एक दूसरे से क्या है, लिंक। आपको भूख लग रही है, इस्लाम कहता है आप हलाल तरीके से कमा के खाओ। आप कह रहे थे मैं नहीं कमा रहा, जब भूख लगेगी ना टाइट तो आप कमाने पर क्या होगे, मजबूर। फिर आप बिजनेस करोगे, उस बिजनेस से आपको भी फायदा होगा और कौम को भी फायदा। तो कुछ काम कुदरत हम पे मुसल्लत करके करवाती है ताकि लोगों को उससे क्या हो जाए, फायदा, हमारे ना चाहते हुए भी फायदा हो जाए। लेकिन आपने क्या किया, एक्चुअली मेरे पास चूंकि एक अर्निंग का, कमाई का टाइम नहीं है, मैं एक्चुअली बहुत बिजी हूं, मैं बहुत बड़ा साइंसदान बनना चाहता हूं। आजकल टोपी ड्रामे जो चल रहे होते हैं, तो मैं अगर कमाऊंगा तो फिर एक्चुअली तो मैं भीख मांगना शुरू कर देता हूं या मैं चोरी करके खाना। मैं क्या करूं भाई, मैं स्टडी है, कल मेरा पेपर है यार, मैं कमाऊं क्या, तो मैं चोरी करूंगा। चोरी करने से क्या होगा, पेट भर जाएगा, डॉक्टर कहेगा कि आपके विटामिन सारे पूरे हो गए हैं। जिस मुफ्ती ने कहा था चोरी नहीं करो, वो आपकी सेहत बर्बाद करना चाह रहा था। जैसे डॉक्टर जो मुजनी नहीं करते ना, उनको ये कहते हैं मुफ्ती लोगों के चक्कर में नहीं पड़ो, ये तुम्हें डिप्रेशन का मरीज बना देंगे, कोई बात नहीं, अपने आप को हाथ से फारिग कर लिया करो, इससे डिप्रेशन क्या हो जाएगी, खत्म। ओ भाई, इससे इसकी डिप्रेशन खत्म होगी, कौम की डिप्रेशन बढ़ेगी, औरतों की डिप्रेशन बढ़ेगी, मर्द उनसे शादियां टाइम पे नहीं करेंगे। जैसे बढ़ रही है डिप्रेशन, वो भी जिना की तरफ जाएंगे, वो भी हाथ से, और जो गंद हमारी सोसाइटी में फैल रहा है और नस्ल की कमी का जरिया बनेगी। बहुत सारे साइड इफेक्ट होंगे इसको।
اس کے. تو فطرت آپ پہ بھوک مسلط کرتی ہے, نہ چاہتے ہوئے بھی آپ روٹی کماؤ, امتحان کو مؤخر کر دو, کیونکہ روٹی کمانے کی فکر ضروری ہے, اس سے دوسروں کو بھی روٹی ملے گی, اس کو بھی بزنس ملے گا. تو فطرت جو بیسک ضرورتیں ہیں نا وہ ہم سے نہیں پوچھتی, وہ ہم پہ مسلط کر دیتی ہے. تو صحیح آدمی ہوگا, صحیح ڈاکٹر ہوگا, وہ کیا کہے گا, یار بھوک لگ رہی ہے نا, پڑھائی کو ایک طرف رکھ, تو ایسا کر کچھ کما یار, کچھ سائڈ بزنس کر لے. اس بزنس سے پھر قوم کو کیا ہونا شروع ہو جائے گا, فائدہ. اگر فری پھوکٹ میں ملنا شروع ہو جائے تو وہ سارا سیٹ اپ کیا ہو جاتا ہے. تبھی تو میں اس کے خلاف ہوں, یہ جو دسترخوان لمبے لمبے بچھائے ہوئے ہوتے ہیں, امیر غریب کا فرق کیے بغیر کھلا رہے ہوتے ہیں, اس کا نقصان یہ ہے کہ لوگ اپاہج بن جاتے ہیں, پھر ملازمت کرنا چھوڑ دیتے ہیں, مزدوری مہنگی ہو جاتی ہے, کیونکہ مزدوروں کو جب فری میں اتنا مل رہا ہوتا ہے وہ کہتے ہیں اب ہمیں ضرورت کیا. ہاں کہیں ایسے مزدور ہوں جن کی دہاڑیاں کم ہوں, وہ ایک الگ بات ہے. تو اب سمجھے اسلام اور دین فطرت ایک ہی چیز کے دو نام ہیں. تو اللہ میاں نے جب حکم دے دیا ہمیں کہ تمہارے پاس نکاح کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے, تو اٹ مینز اب کوئی راستہ نہیں. اگر کسی کو لت پڑ چکی ہے تو توبہ کرے, عادت چھوڑنے کی کوشش کرے وہ. تو یہاں بھی ہم دیکھو یوسف علیہ السلام چاروں طرف سے دروازے بند, ایک خوبصورت عورت زنا کی دعوت دے رہی ہے. حضرت یوسف ینگ بھی ہیں, جوان بھی, مسافر بھی ہیں, مسافروں کو رشتے ملنا بولو مشکل, لیکن نہ, پھر چاروں طرف سے دروازہ بند. یہ بھی کہہ سکتے تھے جو کہ بھائی اب تو یعنی عورت بھی راضی ہے نا, تو کسی کا دل بھی نہیں دکھا رہے ہم. لیکن شرعی نصوص کیا ہیں کہ لا تقربوا الزنا, کسی بھی شکل میں زنا آپ کے لیے حلال نہیں. حضرت یوسف دوڑے بھاگے, جس حد تک اپنے آپ کو بچا سکتے تھے بچانے کی کوشش. اس کے بعد کیا ہوا, پھر یوسف علیہ السلام جب جو عزیز مصر کی بیوی تھی اس کی جب بدنامی ہو گئی نا, راز فاش ہو گیا کہ یہ اس کی حرکت تھی, تو شہر کی عورتیں کیا کہنے لگیں, وقال نسوۃ فی المدینہ امرأۃ العزیز تراود فتاها عن نفسی, کہ دیکھو عزیز مصر بہت بڑا عہدہ تھا, اس کی بیوی ہو کے عاشق کس پہ ہو رہی ہے, ایک غلام پہ عاشق ہو رہی ہے. انا لنراها فی ضلال مبین, ہم سمجھتے ہیں یہ کھلی ہوئی غلطی میں, کیونکہ بھائی اس کا تو رائل فیملی سے ہے نا, تو اس کسی بادشاہ پہ ہوتی, چلو اپنے ملک کا اچھا نہیں لگ رہا اپنا میاں, تو پڑوسیوں کے کسی بادشاہ پہ ہو جاتی, شہزادے پہ ہو جاتی, اپنے گھر کے غلام پہ. تو قرآن کیا کہتا ہے کہ عزیز مصر کی بیوی نے مصر کی عورتوں کی دعوت کی اور ان کے ہاتھ میں چاقو پکڑا دیا, اور یوسف علیہ السلام کو حکم دیا یہاں سے نکل کے جاؤ. حدیث میں آتا ہے اللہ نے اکیلا آدھا حسن یوسف علیہ السلام کو دیا. اس پوری کائنات میں جتنا حسن بانٹا ہے نا اللہ میاں نے, تم لوگ کے حسن ہے ہی نہیں تو سمجھ میں کہاں سے آئیں گی یہ باتیں. کیا یار حقیقت, حسن ویسی کراچی میں کیا چل رہا ہے, جو یہاں کے ماحول ہے, حسن وسن گیا تیل لینے. تو حدیث میں آتا ہے, بخاری کی حدیث ہے, اکیلا آدھا حسن اللہ نے کس کو دیا. اس کائنات میں جتنا حسن بانٹا ہے نا, ہمارے حصے میں کروڑواں آیا ہوگا, 1 کھرب کا ایک چھوٹا سا میرے حصے میں آ گیا ہوگا, ایک آدھا آپ کے حصے میں آ گیا ہوگا. تو سوچو کہ جو آدھا اکیلا ایک کو دیا ہوگا تو کیا ہوگا, وہ یہ بھی معجزہ تھا نا ان کا. اللہ جو پیغمبروں کو معجزے دیتے ہیں تو کچھ بھی معجزہ ہو سکتا ہے. تو یوسف علیہ السلام کا معجزہ کیا تھا, ان کا حسن و جمال. تو اتنے حسین کہ جب عورتوں نے آپ کو دیکھا تو بھلوں کے بجائے قرآن کہتا ہے کیا کاٹ ڈالا, اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے, زخمی کر دیا اپنے ہاتھ کو. وَقُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا, کہنے لگی اللہ کی قسم یہ انسان نہیں ہے, ان هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ, یہ کوئی آسمان سے فرشتہ ہے جو زمین پر نازل ہوا ہے. تو پھر وہ بادشاہ جو عزیز مصر کی بیوی نے کیا کہا, فَذَلِكَ الَّذِي لُمْتُنَّنِي فِيهِ, یہ ہے جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کر رہی تھی. اب چونکہ راز فاش ہو گیا نا, اور بدنامی تو جو ہونی تھی ہو گئی, وہ بدنامی بھی اب ختم ہو گئی. اب اس نے ان عورتوں کے ساتھ مل کے یوسف علیہ السلام پہ دباؤ ڈالا ہے کہ اب آپ کو میری معاذ اللہ اس بری خواہش کو پورا کرنا پڑے گا. یوسف علیہ السلام جوان تھے, خوبصورت تھے, اور پیغمبروں میں جو قوت اور طاقت ہے وہ عام لوگوں سے کئی گنا زیادہ ہوتی ہے. تبھی قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا, جب زلیخا نے یوسف علیہ السلام کو دعوت دی ہے تو خواہش جیسے زلیخا کے دل میں تھی یوسف علیہ السلام کے دل میں بھی پیدا ہوئی ہے. تقویٰ اسے نہیں کہتے کہ آپ کے دل میں خواہش ہی نہیں ہے, تقویٰ اسے کہتے ہیں خواہشات بھرپور ہوں لیکن اللہ کے خوف سے آدمی اس خواہش کو پورا نہ کرے.
یہ جو آج کل نوجوان آتے ہیں اور کہتے ہیں مفتی صاحب ہمارا دل چاہتا ہے لڑکیوں کو دیکھنے کا اور بدنظری سے بچنے کا دل ہی نہیں چاہتا, تو میں کہتا ہوں بھائی جوان ہو تو دل تو چاہے گا, ایسا تقویٰ کہ دل ہی نہ چاہے تو یہ بہت ہی ڈینجرس ہے, کیونکہ پھر شادی کا شوق بھی کیا ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. دل تو چاہے گا, تو یہ تو نعمت ہے اللہ کی, جتنی صحت اچھی ہوگی اتنا دل, شرما رہے ہیں دیکھو گھننے بنے ہوئے ہیں, جتنی صحت اچھی ہوگی نا, جتنا جوان ہوگا اتنا عورت کی طرف طبیعت اس کی زیادہ مائل ہوگی. لیکن کیا ہے, جتنی قوت ہے تقویٰ اس سے زیادہ ہونا چاہیے, اللہ کا خوف اس سے, کہ بھائی جو حلال اور حرام میں کیا کرے انسان, فرق کرے. تو پیغمبروں میں بہت زیادہ خواہش ہوتی ہے, لیکن وہ اللہ کی مرضی کے خلاف نگاہ اٹھا کے کسی کو نہیں دیکھتے. تو قرآن کہہ رہے خواہش ان میں بھی تھی, لیکن اللہ کے خوف سے انہوں نے اس برائی سے رکے وہ. اب آپ مجھے بتاؤ, چاروں طرف سے جب دعوت دی جا رہی ہے اور پھر دھمکی, زلیخا نے کہا کہ اگر ان نے میری اب خواہش کو پورا نہ کیا لیسجننہ, تو اس کو جیل بھجوا دوں گی میں ان کو. اب آپ بتاؤ, اب کوئی اور ہوتا کہتا یار اب تو میں کیا ہوں, بولو, تو مجبور ہوں یار, میں مسافر بھی ہوں, میرے نکاح کا بھی پتہ نہیں یہاں کوئی انتظام ہوگا نہیں ہوگا, پھر یہ مجھے الٹا میری بدنامی بھی ہو رہی ہے, کیونکہ الزام الٹا کس پہ ڈالا جا رہا ہے, معاذ اللہ نقل کفر, یوسف علیہ السلام اس کی طرف چلے جاتے تو بدنامی بھی نہ ہوتی. الزام یہاں کس پہ لگ رہا ہے کہ یوسف یہ کر رہے ہیں, بدنامی کا بھی خوف ہے, جیل کی زندگی بھی جس میں پتہ نہیں کب تک پڑے رہیں. اس کے باوجود بھی یوسف علیہ السلام نے اس زنا کو حلال نہیں سمجھا. مجھے آپ ایک بات بتاؤ, آج جو نوجوان زنا کر رہا ہے کیا وہ اتنا مجبور ہے جتنا یوسف علیہ السلام مجبور ہوئے تھے؟ کیا وہ مجبور ہے اتنا؟ آج کمارے کہتے ہیں ہمارے ابا میری شادی نہیں کر رہے. ابا شریعت آپ پر شرعی طور پہ جبر, بولو, یعنی آپ قیامت کے دن یہ نہیں کہہ سکتے میرے ابا نے روکا تھا. اللہ کہے گا تیرے ابا نے کیا بندوق رکھی ہوئی تھی یہاں پہ, زنا تو نے ابا سے پوچھ کے کیا تھا. تو ابا کے دباؤ, اماں کے دباؤ, اماں نہیں مان رہی شادی کے لیے, ابا نہیں مان رہے, اس قسم کے عذر کو اللہ عذر نہیں سمجھتا. آپ کی گرل فرینڈ آپ کو خود بند کمرے میں دعوت دے رہی ہے, اللہ زنا کے لیے اس عذر کو عذر, بولو نا یار, بول لو, میں بھی تو گلا تراویح بھی پڑھائی ہے اور گلا بھی بیٹھا ہوا ہے. اللہ اس عذر کو عذر نہیں سمجھتا. آپ ڈپریشن میں جا رہے ہو مسافر ہونے کی وجہ سے, رشتہ نہیں مل رہا, یار اب مجھے مجبوری ہو گئی ہے, اللہ اس مجبوری کو مجبوری, بولو, نہیں سمجھتا. کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی نکاح کر لو, کوئی آپشن نہیں ہے اس کے علاوہ آپ کے پاس. اور میرے بھائی اسلام کی کتنی بڑی رحمت ہے, کتنا آسان بنا دیا نکاح کو یار. 2 گواہ بلاؤ, ایجاب و قبول کرو, ہو گیا نکاح. ہندوؤں کو تو آگ کے گر 7 چکر لگانے پڑتے ہیں, عیسائیوں کو تو چرچ میں جانا پڑتا ہے, رجسٹر کروانا پڑتا ہے. ہمارے اسلام میں کیا ہے, گواہ ہو اور ایجاب و قبول ہو. تو پھر کیوں جا رہے ہو زنا کی طرف؟ میں سفر پہ جاتا ہوں, پہلے نہیں ایسا ملتا تھا, جیسے میں تو الحمدللہ اپنے گھر والوں کے ساتھ جاتا ہوں, کبھی کہیں چلے گئے, گلگت چلے گئے, چترال چلے گئے, وہاں لڑکے ہوٹلوں میں نظر آ رہے ہیں اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ. پہلے یہ منظر ہمیں 15-20 سال پہلے نظر نہیں آتا تھا. یار تم کیا کر رہے ہو, میری گرل فرینڈ ہے, ہماری لیونگ, یا یہ ہندو کرتے ہیں بھائی, یہ عیسائی کرتے ہیں, تم مسلمان, یہ خدا کی قسم بھنگی چماروں والا کام ہے. یہ ذرہ برابر بھی زنا کی کوئی گنجائش ہوتی نا تو سب سے زیادہ معذور کون تھے؟ یوسف علیہ السلام. نا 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 نا, جب عورتوں نے دھمکی دی ہے کہ ہم آپ کو جیل بھجوا دیں گے, تو یوسف علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی, رب السجن احب الی مما یدعوننی الی, اے اللہ جس برائی کی طرف مجھے یہ دعوت دے رہی ہیں اس سے مجھے جیل کی زندگی زیادہ محبوب, جیل جانا پسند ہے. کیوں؟ وہ زنا کا انجام جانتے تھے کہ زنا کا جو انجام ہے نا وہ جیل سے بدتر ہے. جیل ابھی دنیا کی زندگی ہے, تو خدا کے لیے جیل چلے جاؤ, ڈپریشن سے مر کے ہلاک ہو جاؤ, زنا کے قریب کبھی بھی مت پھٹکو. زنا کرنے والے پر اللہ کا بڑا غضب ہوتا ہے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں کچھ لوگوں کو برہنہ جلتے ہوئے دیکھا آگ میں, مرد اور عورتوں کو. جبریل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ جبریل نے کہا یہ آپ کی امت کے زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورتیں, دونوں کو برہنہ کر کے اللہ نے آگ میں ڈال دیا ہے.
कज़नों में जिना का रिवाज बढ़ रहा है, गर्लफ्रेंड में जिना, जहां आंख मटक्का हो गया ना लड़की के साथ, तो बस अब जिना के रास्ते शुरू हो गए। अपनी जानों पे तरस खाओ, ये दुनिया थोड़े दिन की जिंदगी है, अल्लाह नहीं छोड़ेगा, अल्लाह नहीं छोड़ेगा। जरा सी गुंजाइश होती ना, और भी बहुत सारे वाकयात हैं हदीस में, जरा सी गुंजाइश होती तो अल्लाह ताला बयान कर देते, कोई गुंजाइश नहीं है आपके पास, कोई गुंजाइश नहीं। और मर्दों से बदफेली भी उसी तरह, बल्कि उससे बड़ी हराम है, वो जिना से भी बढ़कर हराम है। तो बहुत ज्यादा हमारी सोसाइटी में ये फैल रहा है, और मिक्स गैदरिंग, नंबर को टेलीफोन नंबर एक्सचेंज हो जाता है। अच्छा, जो नहीं करता वो बेचारा एहसास कमतरी में कहता है, यार लड़के इतनी अयाशी कर रहे हैं, बाहर जाते हैं, होटलों पे लड़कियां बुक हो रही हैं, फलां मुल्क जाओ, वहां बुक। खुदा की कसम तुम तरस खाओगे इन पर, इन पे तरस खाओगे कल, कि जब आखिरत में इनके चित्रौल लगेंगे ना, अल्लाह जो खिला रहा है, ये औरत को पैदा किसने किया है? ये क्या ऑटोमेटिकली खुद से पैदा हुई है? खुद से नहीं बन सकती, ना औरत बन सकती है ना मर्द। अल्लाह कहते हैं हुवल्लज़ी जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए औरतों को पैदा किया, अल्लाह ने किया है ताकि तुम इनसे निकाह करके सुकून हासिल करो। तो ये औरत की नेमत पैदा किसने की है? जिस खुदा ने की है, उसी ने कानून साजी की है कि इसकी तरफ जाने का एक लीगल रास्ता है और एक इल्लीगल रास्ता। तो जिना की तरफ आज से जितने यहां बैठे हैं, जो बयान सुन रहे हैं, जिससे कभी हो चुका है, गिड़गड़ा के 2 रकत पढ़ के अल्लाह से तौबा करे। और मैं नौजवानों को पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूं, वो वाला कॉन्फिडेंस नहीं जो चूहे ने हथनी को पैगाम भेजा था, दलाइल वाला कॉन्फिडेंस है। वो तो ऐ चलते चलते उसने सरे राह एक बात कर दी, उन्होंने ट्राई करके देखो शायद वो मान जाए, क्या ख्याल। तो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, दलाइल के साथ कह रहा हूं, इस जमाने में ये पुराना जमाना नहीं है। आजकल जो बुजुर्गान दीन हैं, जो बूढ़े लोग हैं, वो पुराने जमाने पर आज के जमाने को कयास कर रहे हैं। इस जमाने में मेरे भाई, जब तक हलाल में वुसअत पैदा नहीं करोगे, हराम से बचना नामुमकिन नहीं है, लेकिन मुश्किल। जिस नौजवान को जिना का ख्याल आता है, निकाह करे। वो कितने नौजवान मेरे पास आए हैं, शादी हो चुकी थी फिर भी जिना की तरफ जा रहे थे, बयान सुना उन्होंने, मुझे आके बताया मुफ्ती साहब पूरा जिना का इरादा था, लेकिन जब आपका बयान सुना तो हमने कहा यार, जब अल्लाह ने निकाह का रास्ता रखा है, एक और शादी का रास्ता रखा है, मैं बुराई की तरफ क्यों जाऊं। तो जिस लड़की से मैं जिना करना चाहता था, उसको मैंने निकाह की ऑफर दे दी। तो बाज लड़कियों ने मान लिया, बाज ने नहीं माना। जिन्होंने मान लिया आज वो मेरी बीवी हैं, जिन्होंने नहीं माना दफा हो ऐसी की तैसी। हंगामे होते हैं, पहली वाली भी करती है, तीसरी करोगे तो दूसरी भी करेगी, चौथी करोगे तो तीनों मिलकर करेंगी। हंगामों में इंजॉय करो, इंजॉय करो, क्योंकि ये टेंशन खुदा की कसम कम है। जिना वाली टेंशन पे जो नहूसत नाजिल होगी ना, आखिरत का अजाब बाद में आता है। दुनिया में जो जानी को सबसे पहले जो अजाब मिलता है ना, वो पता है क्या मिलता है? चस्का लग जाता है उसको, उसकी जिंदगी से सुकून खत्म। अब जब तक नहीं करता डिप्रेशन में जाएगा, 100 बार तौबा करेगा, 100 बार तौबा करके तोड़ेगा वो। उसकी जो घरेलू लाइफ है, बेड़ा गर्क हो जाता है। और याद रखो, ये जवानी आहिस्ता आहिस्ता ढलकती है, फिर बुढ़ा जब हो जाएगा फिर कोई लिफ्ट भी नहीं कराती, न ताकत रहती है, ठरक कम होने के बजाय बढ़ जाती है। बुढ़ापे में जिसने जवानी में जिना नहीं छोड़ा, खूब समझ लो, बुढ़ापे में जिना की चाहत कम नहीं होगी, कम होने के बजाय, बोलो ना क्या मसला है आप लोग के साथ, कम होने के बजाय बढ़ेगी। तभी तो हदीस में आता है, बूढ़ा जानी की तरफ अल्लाह कभी नजर उठा के नहीं देखेगा। इसका मतलब बुढ़ापे में भी जिना होता है, ताकत नहीं होती करने की, ठरक रहती है, और वो ज्यादा खतरनाक है, वो बहुत ज्यादा डेंजरस है। क्योंकि वो इंसान जो है ना, वो सेटिस्फाई नहीं होता, वो मुसलसल उसके ऊपर एक अजाब मुसल्लत रहता है, और नजर की हिफाजत करना उसके लिए नामुमकिन हो जाता है, तो बदनाम भी होता है। देखा नहीं, बूढ़े जो जिना करते हैं पकड़े भी जाते हैं, बदनाम भी, उनसे उनकी ब्रेकें फेल हो जाती हैं, होता कुछ भी नहीं है उनसे, ठरक बरकरार रहती है। कितनी बड़ी जिल्लत है यार, ये कितनी बड़ी जिल्लत। मेरे पास तो लोग आते हैं, वो हमारा दादा, हमारा अब्बा, हमारा ये कर रहा है, वो कर रहा है, पार्कों में बैठा हुआ है। हमने कहा यार, इस उम्र में 75 साल में अब्बा पता नहीं कर कैसे रहा है। कह रहे बस होता कुछ भी नहीं, अब्बा से बदनाम किया, हमें भी बदनाम किया, पूरे मोहल्ले को बदनाम किया हुआ है। ये वो अब्बा हैं जिन्होंने जवानी में जिना नहीं छोड़ा था, बुढ़ापे में अल्लाह उनको उसकी सजा दे रहा है। तो ये दिमाग से निकाल दो कि बुढ़ापे में तौबा होगी। ये जो बूढ़े आज बचे हुए नजर आ रहे हैं, ये वो हैं जो जवानी में बचे हुए थे या तौबा कर ली थी उन्होंने। आज ही तौबा करो, पक्की ढक्की, कभी भी जिना के करीब नहीं फटकेंगे। और ऐसी की तैसी, जो लड़की अच्छी लगे शादी करो। सोसाइटी की, बोलो ना यार, सोसाइटी की ऐसी की तैसी, ऐसी की तैसी यार।
ہم نے تو یہ بولا تھا ایسی کی تیسی, تو آج اللہ کا شکر ہے ہمارے بچے بھی ہیں اتنے پیارے, اللہ نے بچے دے دیے, 17.5 کے پتہ نہیں 16 کا حساب چل رہا ہے. بچوں کو دیکھ کے خوش ہوتا ہوں میں, چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے بچے اللہ نے دے دیے, گھر والے دے دیے, گھر کی محبت مل گئی, بچوں کے بہن بھائی, بچے بھی خوش ہیں, ان کو بہن بھائی اللہ نے بہت سارے دے دیے. میں سوسائٹی سے پوچھ کے چل رہا ہوتا, میرے 1 بیوی 2 بچے ہوتے, گھر ہی نہیں ہوتا نا, تو کیا ضرورت تھی یار, کوئی ہوٹل میں رکھ لیتے ان کو تھوڑے دن کے لیے, کیا حقوق ہوتے یار, کچھ بھی نہیں ہوتا. تو جس سے انسان نکاح کرتا ہے اس کا بھی فائدہ ہو گیا, گھر مل گیا, اولاد مل گئی, اولاد کو ابا مل گیا, سب کا فائدہ ہو رہا ہے. تو کیوں اپنا بھی نقصان کر رہے ہو, دوسروں کا بھی نقصان کر رہے ہو, حلال نعمت سے بھی محروم رہ رہے ہو. ایک ٹینشن ہے فساد, لڑائی اپنی جگہ سے. تو بیویوں سے محبت بھی کرو, ان کے حقوق بھی. دوسری شادی کرتے ہو پہلی کی حق تلفی نہ کرو, بلکہ اس کو تھوڑا زیادہ شروع میں ٹائم دو, اس کو گھمانے پھرانے لے جاؤ, تو عزت دو اس کو, لیکن کرو ضرور, کسی کی باتوں میں مت آؤ. اس زمانے میں برائی سے بچنے کے لیے حلال میں وسعت پیدا کرنا ضروری ہے. عورت بھی برائی سے بچے گی, آپ بھی. آپ نہیں کرو گے, چلو آپ بچ گئے, عورتوں کا کیا ہوگا جن کو رشتہ نہیں مل رہا, وہ برائی کی طرف جائیں گی, وہ سوسائٹی کے مردوں کو خراب کریں گی. میرے پاس اگر میں ڈائریوں میں واقعات لکھنا شروع کروں, ایک صاحب نے دوسری شادی کی کسی طلاق یافتہ سے, انہوں نے مجھے بتایا کہ میری بیوی کا بیان ہے کہ اگر میری اب شادی نہ ہوتی, اس نے میرے بیان سن کے شادی کی, کہتا ہے میری بیوی نے مجھے بتایا بڑے پاک دامن گھرانے سے اس کا تعلق تھا, پردے دار, کہتی ہے اللہ کی قسم میں زانی بن جاتی. اتنے لوگ میری عزتوں سے کھیلنے, کیونکہ جب طلاق ہو جاتی ہے نا, پھر دفتر میں جاب کر رہی ہے, سب کو پتا ہے طلاق یافتہ ہے, یہاں لائن مارنا آسان, پیچھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اتنے مرد لائنیں مار رہے تھے, اتنے مرد لائنیں مار رہے تھے. یار ایسی ایسی پاک دامن عورتوں کو ہماری سوسائٹی نے زانی بنا دیا ہے, اور مجھ پہ الزام لگاتے ہیں کہ 4 شادیوں کی بات کرتا ہے. ان عورتوں کا کوئی تو حل بتاؤ نا تم, یا تو ان کو کنٹینر میں جمع کر کے بم سے اڑا دو سب کو. تو اللہ نے جو قانون بنایا ہے نا, وہ صرف میرے اور آپ کے لیے نہیں ہے, وہ پوری سوسائٹی کو سامنے رکھ کے بنایا. یا تو یورپ والا سوسائٹی ایکسپٹ کر لو, بڑھاپے میں کتے, زنا اور یہ سب چیزیں ان کے, یا تو وہ, اگر وہ نہیں بن سکتے ویسے, تو پھر پورا ویسے بننا پڑے گا جیسے کون کہہ رہا ہے, اسلام. تو ایسی کی, یہ لکھ کے چلے جاؤ, ایسی کی تیسی. وہ جو ہے نا, ابھی کسی نے میرے نام پہ وہ بنا دی, وہ جو ہوتے ہیں نا اسماعیلیاں, بولو بھائی کے نام سے بنا دی. جب سے واٹس ایپ پہ نا کوئی بات کوئی جواب نہیں دے رہا, تو بولو بھائی اور میری تصویر لگی ہوئی ہے, تو ایک آپ اس کو کیا بولتے ہیں, ایموجی. تو ایک ایسا اسٹیکر بناؤ جس پہ وہ ایسی کی, اور اس کا مطلب اس میں کوڈ ورڈ ہے, یہ خفیہ پیغام ہے. ایسی کی تیسی کا مطلب پتہ ہے کیا ہے, ہم کریں گے 4. طلاق یافتہ سے کرو, بیوہ سے کرو, اپنی عمر سے زیادہ ہے, سمجھ میں آ رہی ہے کر لو. آج کل بھائی نہ ابا کرنے دیں گے آپ کو, بڑی عمر, اپنی عمر سے زیادہ ہے, اپنی عمر سے چھوٹی ہے, بچے ہیں بھائی, بچے ہیں, آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے کہ کر لو یار, کوئی بات نہیں, بچے رکھ لو, کیا جا رہا ہے یار. تو دنیا مسافر خانہ ہے بھائی, ٹائم پاس کرو, ٹھیک ہے نا, ثواب کماؤ, آخرت کے لیے تیاری کرو. وہ ایسے ایکچولی میں یار, ایک صاحب نے آج بتایا کہ وہ میرے بیٹا کا تھوڑا سا چھوٹا ہے, جو لڑکی کا رشتہ ہے وہ تھوڑی سی 1 انچ اونچی ہے. میں نے کہا فضول باتیں میرے سامنے آگے نہ کیا کرے یار, وہ اتنی ایکچولی وہ جوڑ کے شادی نہیں ہے, تصویریں تھوڑی کھنچوانی ہے تم نے پروفائل میں جا کے یار. اچھا رشتہ ہے یار, 1 انچ لمبی ہے تو کر لو, کیا ہو گیا. بچے کم از کم تھوڑے سے قداور پیدا ہو جائیں گے. تم ٹھگنے ہو, بچے بھی اتنے سے ہو گئے, اتنے سے ہو, بیوی بھی اتنی سی آ گئی, تو بچے اور چھوٹے. وہ ایک آدمی کی بیوی چھوٹی سی تھی نا, تو بچے کو کھلا رہی تھی اور کہہ رہی تھی جلدی جلدی کھانا کھاؤ, بڑے ہو جاؤ گے. تو وہ تنگ آ کے کہتا ہے, جل کے کہتا ہے یہ بڑے نہیں ہوں گے. کہہ رہے یہ بڑے, کہہ رہے یہ اور چھوٹے ہو جائیں گے. پھر کہتا ہے ان کے ساتھ کے پودے لائے تھا وہ بڑے ہو گئے. یہ حکم بخت اتنے کے. تو اتنا معیار اونچا کر لیا ہے, اتنا اونچا کر لیا ہے, تو چھوڑو یار, اس سوسائٹی کے خول سے نکلو. حقوق سب کے ادا کرو وہ جو اللہ اس کے رسول تمہیں کہہ رہے ہیں. یہ ہم باغی بنا رہے ہیں آپ کو, یہ اچھی والی بغاوت ہے, ٹھیک ہے. تو یہ زنا کے حرام ہونا